लफ्ज़ दज्जाल दजल से है जिसके मानी फरेब के हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बे क़यामत की जो बड़ी अलामात बताई हैं उनमें दज्जाल का ज़ाहिर होना भी है। वो ना सिर्फ लोगों को खुदा के रास्ते से भटकाएगा बल्कि खुद भी खुदाई का दावा कर बैठेगा और अपनी इस बात में वजन लाने के लिए एक हदीस के मफहूम के मुताबिक वो लोगों को मारकर जिंदा भी करेगा। लेकिन ख़वातीन हज़रात, यहाँ पर एक बात समझने की जरूर है कि दज्जाल के पास मुर्दा को जिंदा करने की ताकत मौजूद नहीं होगी, बल्कि मॉडर्न लफ्जों में अगर आपको समझाया जाए तो उसके पास ऐसी टेक्नोलॉजी होगी कि जिसके जरिए बज़ाहिर मुर्दा नजर आने वाले शख्स को जिंदगी अता कर दी जाएगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस का मफहूम है कि जिसमें आपने दज्जाल के मुर्दा जिंदा करने के मुतल्लिक जब बयान फरमाया तो सहाबा कराम रज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन ने दरियाफ्त किया कि क्या दोबारा जिंदा होने वाला शख्स वही होगा जो मर गया था? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, वो उसकी तमसील यानी उसका रेप्लिका होगा। दोस्तों, जिस हदीस का हम तज़किरा कर रहे हैं इसी हदीस में दज्जाल के मुर्दे को जिंदा करने की ताकत के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मरतबा जिक्र फरमाया। यानी दज्जाल 3 मरतबा तो ऐसा कर पाएगा लेकिन चौथी मरतबा वो नाकाम रहेगा। इसी तरह रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके मुतालिक इरशाद फरमाया कि वो आग बरसाने और बारिश लाने पर भी कादिर हो जाएगा। अब दोस्तों, मौजूदा साइंसी तरक्की पर अगर निगाह दौड़ाएं तो क्या साबित नहीं होता है कि मिसाइल्स और रॉकेट्स की बदौलत आसमान से आग बरसाई जा सकती है और टेक्नोलॉजी की मदद से मसनूई बारिशें बरसाना तो बहुत पुरानी बात हो चुकी है। हम सब की आज की वीडियो में आप तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचाएंगे कि किस तरह मेडिकल साइंसेज तरक्की के वो मदारिज तय करती जा रही हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमान भी पूरा होने वाला है कि जब ये दुनियावी ताकतें मुर्दे को जिंदा करने का दावा कर बैठेंगी। दुनिया में कहां-कहां इस हवाले से खुफिया तजुर्बात किए जा रहे हैं और ये प्रोजेक्ट्स किस नहज पर पहुंच चुके हैं, तफसीलन आपको बताएंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सबके सब्सक्राइबर जरूर बनिए ताकि ऐसी इस्लामी, तारीखी और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। दोस्तों, दज्जाल के मुतालिक बहुत से इस्लामिक स्कॉलर्स की राय ये है कि वो एक शख्स नहीं बल्कि एक पूरा निज़ाम यानी सिस्टम होगा। हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जमाने के लोगों को समझाने के लिए तमसीलन बतौर एक आदमी उसका जिक्र फरमाया था। बहरहाल ये एक अलग बहस है और ये हमारा आज की वीडियो का मौजू भी नहीं है। हम महज ये देखेंगे कि मेडिकल साइंसेज किस दर्जा तरक्की करती जा रही हैं कि अब मुर्दे को जिंदा करने पर भी तजुर्बात हो रहे हैं और वो वक्त दूर नहीं कि दज्जाल चाहे एक फर्द हो या चाहे एक पूरा निजाम, वो अल्लाह की इस ताकत को चैलेंज करने के भी काबिल हो। मौत के बाद जिंदगी के मौजू पर साइंसदान सैकड़ों रिसर्चेस कर चुके हैं और इनमें कई इंकशाफात भी हुए हैं। अब एक अमरीकी मेडिकल फर्म के साइंसदान कुदरत को चैलेंज करने जा रहे हैं और ऐसे तजर्बात किए जा रहे हैं कि सुनकर आप दंग रह जाएंगे। बरतानवी अखबार द टेलीग्राफ की एक रिपोर्ट के मुताबिक एक अमरीकी तिब्बी तहकीकाती कंपनी बायोक्वार को तारीख का मुतनाज़ा तरीन रिसर्च करने का इजाजतनामा दिया जा चुका है और इस इजाजतनामे के तहत वो मौत के बाद जिंदगी को दोबारा लौटाने की कोशिश करेंगे और फर्स्ट स्टेज में सबसे पहले वो क्लिनिकली डेड करार दिए गए पेशेंट्स पर तजुर्बात करेंगे। दुनिया में ऐसे अफराद होते हैं कि जिन्हें जिंदा करार दिया जा सकता है न मुर्दा। इन अफराद के दिमाग मुर्दा हो चुके होते हैं मगर बदन जिंदा रहते हैं। ये सांस तो लेते हैं मगर इनमें जिंदगी के आसार गायब होते हैं। ऐसे मरीजों को जिंदा करने की कोशिश करने के लिए बायोक्वार को ये मुतनाज़ा तरीन तहकीकाती इजाजतनामा दिया गया है और परमिशन मिलने के बाद अब बायोक्वार आइंदा बरस से अमेरिका और इंडिया में मौजूद 20 ऐसे मरीजों पर अपनी तहकीक का आगाज करने जा रही है। साइंसदानों के इस ग्रुप ने ऐलान किया कि इंसानी दिमाग की मौत हतमी नहीं होती, उसे दोबारा जिंदा किया जा सकता है और अपने इन तजुर्बात में ये साइंसदान क्लिनिकली डेड करार दिए जाने वाले शख्स के खून से स्टेम सेल्स हासिल करके दोबारा उसी के जिस्म में दाखिल करेंगे। उसके बाद रीढ़ की हड्डी में पेप्टाइड्स इंजेक्ट किए जाएंगे। फिर पेशेंट के नर्व सिस्टम को लेजर के जरिए एक्टिव करने की कोशिश की जाएगी और MRI स्कैनर्स के जरिए उसके जिस्म में आने वाली तब्दीलियों की निगरानी होगी। बायोक्वार नामी इस कंपनी के CEO एरा पास्टर का कहना था कि हमें उम्मीद है कि रिसर्च के इब्तदाई 2 से 3 महीने में इसके पॉजिटिव इम्पैक्ट सामने आने लगेंगे। रिपोर्ट के मुताबिक माहिरीन ज्यादातर तवज्जो रीढ़ की हड्डी के ऊपर वाले हिस्से के इलाज पर मरकूज रखेंगे जो दिमाग का सबसे निचला हिस्सा होता है और ये दिल की धड़कन और सांस लेने के अमल को कंट्रोल करता है। ख़वातीन हज़रात, यहाँ पर एक बात समझ लेना
لینا انتہائی ضروری ہے کہ اس سے پہلے انسان کلوننگ کے ذریعے ایک بھیڑ کی تخلیق بھی کر چکے ہیں اور اس کے علاوہ کئی جاندار پیدا کر چکے ہیں، لیکن یہ پروسیس اس سے اگلا سٹیپ ہے، یعنی اب بظاہر مردہ قرار دیے جانے والے انسانوں کو زندہ کرنے کی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ اور یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ تجربات انسانوں سے پہلے جانوروں پر آلریڈی کیے جا چکے ہیں۔ جب آپ کے جسم کا درجہ حرارت 10 ڈگری سینٹی گریڈ ہو جائے، کوئی دماغی سرگرمی، دل کی دھڑکن، خون کی گردش، سب کچھ تھم جائے اور ہر ایک یہ مان لے کہ آپ مر چکے ہیں، مگر پھر بھی آپ کو زندگی کی جانب واپس لایا جا سکتا ہے۔ یہ وہ دعویٰ ہے جو ایریزونا یونیورسٹی کے پروفیسر پیٹر نے کیا ہے، اور یہ ایسا مبالغہ آرائی پر بھی مشتمل نہیں ہے۔ پروفیسر پیٹر نے میریلینڈ یونیورسٹی کے پروفیسر سیموئل ٹشرمین کے ساتھ مل کر یہ ثابت کیا ہے کہ جسمانی افعال کو ایک وقت میں کئی گھنٹوں تک معطل یا بند رکھا جا سکتا ہے۔ یہ وہ طریقہ کار ہے جس کی آزمائش ابھی تک جانوروں پر ہی ہوئی ہے، اور اس میں زخمی ہو جانے والے جسم سے خون کو نکال کر اسے ٹھنڈے کھارے پانی سے تبدیل کر دیا جاتا ہے، جبکہ خون کو عام جسمانی درجہ حرارت سے 20 سینٹی گریڈ کم درجہ حرارت میں ٹھنڈا کیا جاتا ہے۔ جانوروں کے جسم پر موجود زخم جب ایک مرتبہ ٹھیک ہو گیا تو خون کو ایک مرتبہ پھر ان کی وینز کے ذریعے داخل کیا گیا اور ان کا جسم ایک مرتبہ پھر آہستہ آہستہ گرم ہونا شروع ہو گیا۔ پروفیسر پیٹر کا کہنا تھا کہ جیسے ہی خون کو دوبارہ جسم میں داخل کیا جاتا ہے اس وقت جسم گلابی ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ انتہائی حیرت انگیز ہے کہ 30 سینٹی گریڈ کے درجہ حرارت پر دل دوبارہ دھڑکنے لگتا ہے جیسے وہ کبھی رکا ہی نہیں تھا اور خود ہی کام کرنے لگتا ہے۔ حیرت انگیز طور پر جن جانوروں پر یہ تجربات کیے گئے ہیں ان میں دوبارہ اٹھنے کے بعد سائیڈ ایفیکٹس انتہائی کم سامنے نظر آئے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ دنیا کے کئی ممالک میں اب انسانوں پر یہ تجربات شروع کیے جانے لگے ہیں۔ چین میں بھی ڈاکٹرز اور میڈیکل سائنٹسٹ کا ایک گروپ لائف پریزرویشن پروجیکٹ کے نام سے ایک کام کر رہے ہیں۔ چینی ڈاکٹرز اور سائنٹسٹ کا کہنا ہے کہ وہ ایک مردہ قرار دی جانے والی خاتون کو کرائیوجینک ٹیکنالوجی کی مدد سے دوبارہ زندگی کی طرف لانے کی کوششوں میں مصروف ہیں، اور انہیں امید ہے کہ پھیپھڑوں کے کینسر کے سبب ہلاک ہو جانے والی چینی خاتون جیان کو دوبارہ زندہ کرنے میں وہ کامیاب ہو جائیں گے۔ اس خاتون کو چینی سائنٹسٹ نے لیکوڈ نائٹروجن کے محلول میں -180 ڈگری درجہ حرارت پر منجمد کر دیا تھا، اور خواتین حضرات اس لائف پریزرویشن پروجیکٹ نامی کام پر سرمایہ کاری اور تکنیکی معاونت ایک امریکی ادارہ ایلکور لائف ایکسٹینشن فاؤنڈیشن فراہم کر رہا ہے۔ اس پروجیکٹ کے تحت چینی سائنسدانوں نے اس خاتون کے شوہر کو اس بات پر راضی کیا تھا کہ وہ اگر اپنی بیوی کو فریز کرنے کی اجازت دیں تو وہ یقیناً ماڈرن کرائیوجینک پروسیس سے اس کی بیوی کو بالکل صحت مندانہ پوزیشن میں زندہ کر سکتے ہیں۔ اس پیشکش پر اپنی بیوی سے محبت کرنے والے اس شخص نے اس بات کی اجازت دے دی، اور اس ماڈرن کرائیوجینک پروسیس میں سب سے پہلے چینی سائنسدانوں نے اس مردہ یا اس وقت قریب المرگ چینی خاتون کی باڈی سے انجیکشنوں کی مدد سے ان کے جسم کا خون باہر نکال لیا تھا، اور ان کے خون کی رگوں میں لیکوڈ نائٹروجن اور دیگر مادے بھر دیے تھے، اور اس کی لاش کو انتہائی کم درجہ حرارت پر خاص قسم کے ٹینکس میں لیکوڈ نائٹروجن کے محلول میں ڈال کر فریز کر دیا تھا۔ میڈیکل سائنٹسٹ کو اس عمل کے بارے میں امید ہے کہ جب وہ ان کی رگوں میں نیا خون ڈالیں گے اور بجلی کے مخصوص جھٹکے دیں گے تو یہ مردہ اور منجمد خاتون دوبارہ زندہ ہو جائے گی، اور نئی زندگی پانے والی اس خاتون کو کوئی بیماری نہیں ہوگی۔ اس پروجیکٹ کو سپانسر کرنے والے امریکی ادارے ایلکور لائف ایکسٹینشن کے ڈائریکٹر اور سینئر میڈیکل رسپانس کنسلٹنٹ ڈاکٹر ایرن ڈریک نے بتایا کہ انہوں نے چینی طبیبوں اور محققین کے ساتھ 55 گھنٹوں کی طویل طبی تحقیق میں حصہ لیا ہے۔ اب ہم آنے والے دنوں میں اس خاتون کے جسم کو اس مادے اور یخ بستہ نائٹروجنی ماحول سے نکال کر زندہ کرنے کی کوشش کریں گے، جس کی مکمل تحقیق اور ٹیکنالوجی ہمارے پاس موجود ہے۔ ہم اس کو خفیہ رکھنا چاہتے ہیں، لیکن دوبارہ زندگی کی طرف لانے کی کوششیں کامیاب ہونے کے بعد کم از کم ہماری یہ کرائیوجینک ٹیکنالوجی خفیہ نہیں رہے گی۔ خواتین حضرات، فی الحال تو اپنے ان تجربات میں یہ لوگ کامیاب نہیں ہوئے ہیں، لیکن جس تیزی کے ساتھ دنیا کو یہ دھن لگ چکی ہے کہ وہ مردوں کو زندہ کرے، تو عین ممکن ہے کہ آنے والے چند سالوں میں آپ یہ خبر بھی سن لیں اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمودات حرف بحرف پورے ہو جائیں۔ ضرورت صرف اس بات کی ہے کہ جب ایسا ہو تو ہم پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمودات کی روشنی میں اپنے ایمان پر قائم رہیں اور ہمارے قدم ڈگمگائیں نہیں، کیونکہ یہی وہ وقت ہوگا جب دجالی نظام یا دجال اگر فرد کی صورت میں سامنے آتا ہے تو وہ خدائی کا دعویٰ کرے گا، اور جن کا ایمان کمزور ہوگا وہ اس پر یقین کر کے اپنی آخرت خراب کر لیں گے۔
اللہ رب العزت کے حضور دعا ہے کہ جب تک ہم زندہ ہیں ہماری سانسیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق گزریں، اور جب ہمارا اس جہاں سے رخصت ہونے کا وقت آئے تو ہمارا خاتمہ بالایمان ہو۔ اگر آپ کے دل کی بھی یہی صدا ہے تو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا۔ امید کرتے ہیں کہ اس ویڈیو میں آپ کو بہت سے سوالوں کے جوابات بھی ملے ہوں گے اور آپ کو نئی معلومات بھی حاصل ہوئی ہوں گی۔ اگر یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور فیوچر میں بھی ایسی معلوماتی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہمارے چینل کے سبسکرائبرز بن جائیے۔ جلد آپ سے ملاقات ہوگی، ہم سب کے ساتھ جڑے رہیے۔